पाकिस्तान में ये रविश आम हो चुकी है कि जब आपको कोई शख्स पसंद ना हो या आपको उससे कोई इख्तलाफ हो और आप हर हाल में उस शख्स से निजात हासिल करना चाहते हो, मगर उसके लिए आपके पास उस शख्स के ख़िलाफ़ कोई मंतकी दलील मौजूद ना हो, तो फिर मज़हब का नाजायज़ इस्तेमाल करके उस शख्स के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ी शुरू कर दी जाती है। अपने सियासी फ़ायदे और उस शख्स को नुकसान पहुँचाने के लिए मजहबी नफ़रत अंगेज़ी का इस्तेमाल किया जाता है। और बाज़ लोग बिना पढ़े, बग़ैर कोई तहकीक किए, सिर्फ जज्बात में आकर इस नफ़रत अंगेज़ी का हिस्सा बन जाते हैं, जिसके बाद सही और गलत की तमीज़ भी ख़त्म हो जाती है और मुआशरा इंतशार की तरफ चला जाता है। एक ऐसा ही मामला हमें गुज़िश्ता 2 दिनों से नज़र आ रहा है, जिसे इंतशार से पहले रोकना ज़रूरी है, क्योंकि इसकी बुनियाद एक झूठ पर है। 6 फरवरी को चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने एक फ़ैसला दिया जो सिर्फ 5 सफ़हात पर मुश्तमिल है। और यह फ़ैसला अंग्रेज़ी और उर्दू दोनों ज़बानों में जारी किया गया है, मगर फ़ैसले को पढ़े बगैर सोशल मीडिया पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ मज़हब का इस्तेमाल करके एक नफ़रत अंगेज़ी की मुहिम शुरू की गई है। उन पर झूठे इल्ज़ामात लगाए गए हैं और अपने अपने मफादात के लिए प्रोपेगेंडा किया गया है। बाद में नामवर सहाफ़ी और सियासतदान भी अपने मकासद के लिए इस मुहिम का हिस्सा बन गए हैं। ये जानने के बावजूद बन गए हैं कि वो जो मुहिम चला रहे हैं उसका हकीकत से कोई लेना देना नहीं है, मगर उसके नताइज तबाहकुन ज़रूर हो सकते हैं। 6 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने एक शख्स को 3 इल्ज़ामात से बरी कर दिया, लेकिन इस फैसले के बाद मुहिम ये चलाई गई कि सुप्रीम कोर्ट ने कादियानियत की तरवीज की इजाज़त दे दी है, कुरान में तहरीफ की इजाज़त दे दी है। हालांकि फ़ैसले में इस हवाले से कोई बात भी नहीं की गई, इस मौजू पर कोई एक लफ्ज़ भी नहीं लिखा गया है। इस तनाज़े का पूरा पस मंज़र और फिर इस पर सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आपके सामने रखते हैं। 6 दिसंबर 2022 को थाना पुलिस स्टेशन चनाब नगर में एक शख्स के खिलाफ FIR दर्ज की गई और उस पर 3 इल्ज़ामात आयद किए गए। पहला इल्ज़ाम यह था कि उस शख्स ने पंजाब होली कुरान प्रिंटिंग एंड रिकॉर्डिंग एक्ट 2011 और पाकिस्तान पीनल कोड के सेक्शन 295B और सेक्शन 298C की खिलाफ वर्जी की है। यानी बुनियादी तौर पर उस शख्स के खिलाफ इल्ज़ाम यह था कि उसने 2019 में एक ममनुआ किताब को तकसीम किया है या उसे फैलाया है, जो पंजाब होली कुरान एक्ट की खिलाफ वर्जी है। और उसके साथ साथ उस शख्स ने पाकिस्तान पीनल कोड की शिक 295B और 298C की खिलाफ वर्जी की है। अब सुप्रीम कोर्ट ने अपने 6 फरवरी के फैसले में इन तीनों जराइम का कानून से खात्मा नहीं किया, बल्कि मौजूदा केस में उन्हें मेरिट पर मुस्तरद किया है। पहले इल्ज़ाम यानी ममनुआ किताब की तकसीम और फैलाव से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा है कि FIR में ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि दरख्वास्त गुजार ने एक ममनुआ किताब की तकसीम की है, जबकि दरख्वास्त गुजार के वकील का कहना है कि ममनुआ किताब की तकसीम को पंजाब होली कुरान एक्ट में 2021 में जुर्म बनाया गया है, जबकि FIR के मुताबिक दरख्वास्त गुजार ने ये काम 2019 में किया है। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि हमने तरमीम से कबल का कानून और फिर उसमें की गई तरामीम का जायज़ा लिया और फाजिल वकील का यह दावा दुरुस्त है कि उस कानून में ममनुआ किताब की तकसीम का जुर्म 2021 में शामिल किया गया है। और जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत की कि पाकिस्तान के आइन ने यह करार दिया है कि किसी ऐसे शख्स पर ऐसे काम के लिए फ़र्द जुर्म आयद नहीं की जा सकती जो उसके इर्तिकाब के वक्त जुर्म ही नहीं था। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि क्योंकि 2019 में ममनुआ किताब की तकसीम जुर्म नहीं था, इसलिए दरख्वास्त गुजार पर यह फ़र्द जुर्म आयद नहीं की जा सकती थी। यानी सुप्रीम कोर्ट ने पहला इल्ज़ाम मेरिट पर मुस्तरद किया और वाज़ेह किया कि किसी शख्स ने अगर पहले कोई काम किया हो और बाद में उसको कानून में जुर्म के तौर पर शामिल कर लिया गया हो, तो उसे इसकी सज़ा नहीं दी जा सकती, क्योंकि पाकिस्तान के कानून के मुताबिक कोई भी नया कानून माजी से नहीं बल्कि मुस्तकबिल से लागू होता है। और पूरी दुनिया का यही कानून है कि सज़ा सिर्फ उसी वक्त दी जा सकती है जब जुर्म कानून में शामिल किया गया हो और उसके बाद उसकी खिलाफ वर्जी की गई हो। इसी तरह फिर सुप्रीम कोर्ट ने मुलजिम के खिलाफ पाकिस्तान पीनल कोड की 2 शिकों यानी 295B और 298C का जायज़ा लिया और अपने फैसले में लिखा कि जहां तक 298C और 295B की शिकों का ताल्लुक है, जिनकी फ़र्द जुर्म दरख्वास्त गुजार पर आयद की गई है, तो दरख्वास्त गुजार के वकील का कहना है कि ना तो FIR में और ना ही पुलिस की तफ्तीश के बाद जमा की गई पुलिस रिपोर्ट यानी चालान में यह इल्ज़ाम लगाया गया है कि दरख्वास्त गुजार ने किसी ऐसे फेल का इर्तिकाब किया है जिससे ये जराइम तश्कील पाते हैं। फैसले के मुताबिक शिकायत कुरुंदा की नुमाइंदगी करने वाले फाजिल वकील ने FIR पढ़ी, लेकिन इसमें ऐसा कुछ जिक्र नहीं था जिससे पाकिस्तान पीनल कोड की शिक 298C और 295B के तहत जराइम तश्कील पाते हों, और चालान भी उससे मुताल्लिक़ खामोश है। इसलिए दरख्वास्त गुजार के खिलाफ फ़र्द जुर्म से जराइम की ये दफ़ात निकाल दी जाती हैं। यानी मेरिट पर सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह किया कि मुलजिम पर 295B और 298C की फ़र्द जुर्म तो आयद की गई है, लेकिन ना तो FIR में ये बताया गया है और ना ही चालान में कि मुलजिम ने ऐसा क्या काम किया है
جس سے وہ ان جرائم کا مرتکب پایا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی وضاحت دی کہ جب ان جرائم سے متعلق FIR اور چلان دونوں میں کچھ نہیں تو یہ برقرار نہیں رہ سکتے، جس کے بعد عدالت نے ملزم کو 5,000 روپے کے ذاتی مچلکے پر ضمانت پر رہا کر دیا۔ انہیں عدالت نے میرٹ پر واضح کیا کہ ملزم پر جو 3 الزامات لگائے گئے ہیں وہ قانون پر پورا ہی نہیں اترتے، اور اگر ملزم کا اس کیس میں ٹرائل ہونا ہے تو ایک شک کے تحت ہی ہو سکتا ہے، جس کی سزا 6 مہینے ہے، اور ملزم گزشتہ 1 سال سے قید میں ہے۔ اس لیے عدالت نے انسانی حقوق کا تحفظ کرتے ہوئے اس شخص کو ضمانت پر رہا کر دیا، اس حقیقت کے بعد کہ وہ شخص اپنی سزا سے زیادہ عرصے تک جیل میں رہا ہے۔ یہ پورا معاملہ تھا جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ یہ کچھ مخصوص الزامات کے تحت ایک مقدمے کا فیصلہ تھا، اس میں کہیں پر بھی توہین قرآن یا ختم نبوت سے متعلق قانون سازی کی کوئی بات ہی نہیں کی گئی ہے۔ یہ صرف اور صرف ایک ضمانت کا فیصلہ تھا، لیکن پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف مذہب کا استعمال کر کے ان کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا، سوشل میڈیا پر مہم چلائی گئی، سیاسی اور مذہبی قسم کے بیانات دیے گئے، اور معاملات نے اتنی سنجیدگی اختیار کر لی کہ آج سپریم کورٹ کو باقاعدہ اس حوالے سے پریس ریلیز جاری کرنا پڑی اور واضح کرنا پڑا کہ فیصلے میں تو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے جیسا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے اعلامیے کے مطابق الیکٹرانک، پرنٹ اور سوشل میڈیا پر سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کی غلط رپورٹنگ کی وجہ سے کئی غلط فہمیاں پیدا کی جا رہی ہیں، اور ایسا تاثر دیا جا رہا ہے جیسے سپریم کورٹ نے دوسری آئینی ترمیم یعنی مسلمان کی تعریف سے انحراف کیا ہے اور مذہب کے خلاف جرائم کے متعلق مجموعہ تعزیرات پاکستان کی دفعات ختم کرنے کے لیے کہا ہے۔ یہ تاثر بالکل غلط ہے۔ سپریم کورٹ کی پریس ریلیز کے مطابق مقدمہ بعنوان مبارک احمد ثانی بنام ریاست میں سپریم کورٹ نے قرار دیا تھا کہ اس مقدمے کی FIR میں مذکورہ الزامات کو جوں کا تو درست تسلیم بھی کیا جائے تو ان پر ان دفعات کا اطلاق نہیں ہوتا، بلکہ فوجداری ایکٹ 1932 کی دفعہ 5 کا اطلاق ہوتا ہے، جس کے تحت ممنوعہ کتاب کی نشر و اشاعت پر زیادہ سے زیادہ 6 ماہ قید کی سزا دی جا سکتی ہے۔ چونکہ درخواست گزار پہلے ہی قید میں 1 سال سے زائد کا عرصہ گزار چکا تھا، اس لیے اسلامی احکامات، آئینی دفعات اور قانون و انصاف کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے درخواست گزار کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ایسے مقدمات میں جذبات مشتعل ہو جاتے ہیں اور اسلامی احکامات بھلا دیے جاتے ہیں۔ فیصلے میں قرآن مجید کی آیات اسی سیاق و سباق میں دی گئی ہیں۔ فیصلے میں غیر مسلموں کی مذہبی آزادی کے متعلق اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کی جو دفعات نقل کی گئی ہیں ان میں واضح طور پر یہ قید موجود ہے کہ یہ حقوق، قانون، امن عامہ اور اخلاق کے تابع ہی دستیاب ہوں گے۔ پریس ریلیز میں آئین کے آرٹیکل 20 کا ترجمہ بھی شامل کیا گیا ہے، جس کے مطابق قانون، امن عامہ اور اخلاق کے تابع ہر شہری کو اپنے مذہب کی پیروی کرنے، اس پر عمل کرنے اور اسے بیان کرنے کا حق ہوگا۔ ہر مذہبی گروہ اور اس کے ہر فرقے کو اپنے مذہبی ادارے قائم کرنے، ان کی دیکھ بھال اور ان کے انتظام کا حق ہوگا۔ اسی نوعیت کے ایک مقدمے میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ اس موضوع پر پہلے ہی تفصیلی فیصلہ دے چکا ہے، جس سے موجودہ فیصلے میں انحراف نہیں کیا گیا۔ پریس ریلیز کے مطابق جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے فیصلوں میں قرآن مجید کی آیات، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث، خلفائے راشدین کے فیصلوں اور فقہ کرام کی آراء سے استدلال کرتے ہوئے کوشش کرتے ہیں کہ تمام قوانین کی ایسی تعبیر اختیار کی جائے جو احکام اسلام کے مطابق ہو، جیسا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کی دفعہ 2، دفعہ 31 اور دفعہ 227 اور قانون نفاذ شریعت 1991 کی دفعہ 4 کا تقاضا ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی اسلامی اصول یا کسی آئینی یا قانونی شک کی تعبیر میں عدالتی فیصلے میں کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس کی تصحیح اور اصلاح اہل علم کی ذمہ داری ہے، اور اس کے لیے آئینی اور قانونی راستے موجود ہیں۔ چیف جسٹس اور سپریم کورٹ نے کسی کو نظر ثانی سے نہ پہلے روکا ہے اور نہ ہی اب روکیں گے۔ عدالتی فیصلوں پر مناسب اسلوب میں تنقید بھی کی جا سکتی ہے، لیکن نظر ثانی کا آئینی راستہ اختیار کیے بغیر تنقید کے نام پر یا اس کی آڑ میں عدلیہ یا ججوں کے خلاف منظم مہم افسوسناک ہے، اور آئین کی دفعہ 19 میں مذکورہ اظہار رائے کی آزادی کے حق میں حدود کی خلاف ورزی بھی ہے، اور اس سے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ستون کو نقصان پہنچ سکتا ہے جس پر آئین نے لوگوں کے حقوق کی ذمہ داری ڈالی ہے۔ یہ سارے حقائق ہیں، مگر اس کے باوجود ایک نفرت انگیز مہم اور پروپیگنڈا چلایا گیا۔ 5 صفحات کا فیصلہ ہے، اسے پڑھ کر واضح ہو جاتا ہے کہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مگر پھر بھی پروپیگنڈا چلایا گیا۔ اس کے علاوہ آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے CDA اور وائلڈ لائف بورڈ کے درمیان تنازع کے ایک کیس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحمت للعالمین ہونے اور خاتم النبیین ہونے سے متعلق اہم گفتگو بھی۔ اب
آ جاتے ہیں پیغمبر اسلام پر صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کو کس نام سے یاد کیا گیا ہے قرآن شریف؟ رحمت للعالمین. اس کا کیا مطلب ہوا؟ جی بالکل ایسے ہی سر کہ نہیں، تمام مطلب کیا ہوا؟ تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے. حضور کس کے نبی لیے؟ کریم صلی مسلمانوں اللہ کے لیے؟ علیہ وسلم. نہیں سر، انسانوں کے لیے؟ نہیں سر، عالمین میں تو سب. پرندوں کے لیے بھی؟ جی ہم صرف نام منہ پہ نہ لائیں مگر ان کا اخلاق جو ہم سے اس پہ چلیں. تمام پیغمبر اور تمام انبیاء کس کے پیچھے نماز پڑھی؟ جی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. کیوں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو دعوت دی کہ صرف آپ ہیں رحمت العالمین، اور ان کے پیچھے سب نے نماز پڑھی. اب ختم ہو گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد معاملہ ختم. اب ہمیں ان سے ہی گائیڈنس لینا ہے. اور لقب کیا دیا اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی کو؟ حبیب اللہ. حبیب اللہ. حبیب سے کیا مراد؟ دوست. سر دوست. beloved of the جی ایسے ہی. Almighty.